أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ویلکم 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 میرے پیارے پیارے ویوز کو لیاقت عباسی کا مکہ مکرمہ سے ویلکم. اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو آن پہ رکھیں. انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. جب تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ.